السلام علیکم دوستو، اگر آپ بھی میری طرح شرجیل خان کی واپسی کے خواہش مند ہیں تو ابھی سبسکرائب کریں اور پی سی بی کے خلاف آواز اٹھائیں۔ پاکستانی ویمنز کرکٹ ٹیم کی اوپنر ناہیدہ خان اچک زئی نے جنوبی افریقہ کے خلاف 79 رنز کی شاندار اننگز کھیل کر دھوم مچا دی ہے اور ورلڈ کپ میں سب سے بڑی اننگز کھیلنے والی پہلی پاکستانی کھلاڑی بھی بن گئی ہیں۔ ناہیدہ خان اچکزئی پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کی قابل اعتماد اوپنر ہیں۔ انہوں نے ورلڈ کپ کے پہلے میچ میں جنوبی افریقہ کے خلاف 79 رنز کی شاندار اننگز کھیلی، جس میں 9 چوکے اور ایک چھکا شامل تھا۔ برطانوی ویب سائٹ کو انٹرویو دیتے ہوئے ناہیدہ خان نے کہا کہ بچپن سے ہی انہیں کرکٹ کھیلنے کا شوق تھا۔ بچپن میں بھائیوں کے ساتھ اور گلی محلے میں کرکٹ کا شوق پورا کیا، لیکن جب بڑی ہوئی تو گھر سے باہر نکلنا بھی مشکل ہو گیا تھا، لیکن ان کے والد نے ان کا بھرپور ساتھ دیا، جس کی وجہ سے وہ اس مقام تک پہنچنے میں کامیاب ہوئیں۔ ناہیدہ خان پاکستان کی جانب سے 33 ون ڈے انٹرنیشنل اور 29 ٹی